درود لب پر خیال دل میں درود لب پر خیال دل میں اور اشک آنکھوں میں آ رہے ہیں حضور کے در پہ جا رہے ہیں حضور کے در پہ جا رہے ہیں تو اس قرینے سے جا رہے ہیں حضور کے در پہ جا رہے ہیں تو اس قرینے سے جا رہے ہیں رسول اکرم زمین رب پر کسی طرح غم نبھا رہے ہیں رسول اکرم زمین رب پر کسی طرح غم نبھا رہے ہیں جہاں تاریخ میں لہو سے چراغ الفت جلا رہے جہاں تاریخ میں لہو سے چراغ الفت جلا چراغ تیرا ہے نور تیرا لہو بھی تیرا بدن بھی تیرا حضور اشرف ملت مارا شریف والے ار حضرت کے پیر خان وادے والے ان کا لکھا ہوا کلام ہے کہ رسول اکرم زمین رب پر کسی طرح ہم نبھا رہے ہیں جہاں تاریخ میں لہو سے چراغ الفت جلا رہے ہیں پھر کہتے ہیں کہ چراغ تیرا ہے نور تیرا بدن بھی تیرا لہو بھی تیرا یہ سب تیری ملکیت ہے آقا کہ ہم تو قرضہ چکا رہے ہیں یہ سب تیری ملکیت ہے آقا کہ ہم تو قرضہ نفسانیت کے چاکر تمہارا حق کیا ادا کریں گے ہم اپنی نفسانیت کے چاکر تمہارا حق کیا ادا کریں گے بس ایک تمہارا کرم ہے آقا کہ جس پہ تکیا لگا رہے ہیں بس ایک تمہارا کرم ہے آقا کہ جس پہ تکیا لگا رہے لگا رہے بس ایک تمہارا کرم ہے آقا کہ جس پہ تکیا لگا رہے میں دیر سے آ سکوں گا آقا گناہ کی کٹریاں لدی گئے وہ تیری رحمت کے آسرے پر قدم قدم بڑھتے جا رہے ہیں وہ تیری رحمت کے آسرے پر قدم قدم بڑھتے جا رہے ہیں جناب آدم بھی کہہ رہے ہیں مدد کسی اور در سے مانگو
رکھنا آپ نے بھی یہی بات ہے جی نا. جناب آدم بھی کہہ رہے ہیں مدد کسی اور در سے مانگو، کلیم و عیسیٰ بھی میرے آقا تمہاری جانب ہی آ رہے ہیں، کلیم و موسیٰ کلیم و عیسیٰ بھی میرے آقا تمہاری جانب محشر تمہارا مجرم تمہارے دامن میں آ کے چھپتا بروز محشر تمہارا مجرم تمہارے دامن میں آ کے چھپتا مگر وہاں آلیا جمع ہے، مگر وہاں آلیا جمع ہے جو سور سن سن کے آ رہے ہیں، مگر وہاں آلیا جمع ہے جو سور سن سن سخت مایوس ہو چکا تھا جب اولیاں جمع ہیں، تو میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے، میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے جان کب سے بلا رہے ہیں، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جان کب سے بلا رہے ہیں، سفے ماتم اٹھے خالی ہو زندہ ٹوٹی زنجیریں گناہگاروں چلو مولا نے در کھولا گے جلت کا، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جان کب سے بھلا لگے بھلا لگے، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جان کب سے دل کرتا ہے. میں سخت مایوس ہو چکا تھا کہ غوث اعظم پکار اٹھے، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جان کب سے بھلا رہے ہیں، کہ میرے آقا میرے مریدوں کو جان کب سے کسی کو ہم سے بھی ہے محبت، ہم کو حضور سے محبت ہے. کیوں پتا ہے؟ کیوں صوفیوں کی بات کروں، صوفیہ فرماتے ہیں کہ ہمیں حضور سے محبت اس لیے کہ حضور ہم سے محبت کرتے ہیں. اگر حضور محبت نہ کرتے ہمیں محبت کا ہوتا، یہ حضور کی محبت ہے، یہ حضور کی محبت ہے ہم کہ ہمیں حضور سے پیار ہے. سمجھ میں آئی بات کی نہیں آئی؟ کہ اور آسان کروں، اور آسان کروں، حضرت خواجہ بہاؤ الدین نقشبند، خواجہ نقشبند
اپنے ملفوظات کتاب ہیں، کتاب ہے ان کے اندر، وہ فرماتے ہیں ایک مرید نے، ایک مرید سے انہوں نے کہا کہ ہم تم سے محبت کرتے ہیں، تم ہم سے محبت کرتے ہو. تو مرید نے کہا علی جا میری کیا اوقات کہ آج آپ مجھ پر التفات فرمائیں، میں آپ سے محبت کرتا ہوں. تو آپ نے کہا خاموش ہو جا اور ساکن ہو جا، تیرا حال تجھ پر کھل جائے. تھوڑی دیر گزری کہ دل سے ان کی محبت چلی گئی، وہ مرید کی محبت چلی گئی. پھر حضرت نے کہا ہاں اب بول، تیری محبت کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہم کرتے ہیں، اگر ہم نہ کرتے تو تیری محبت کیا ہوتی؟ حضور کو محبت ہے ہم سے واللہ، اور جتنی محبت حضور ہم سے کرتے ہیں نا کائنات میں کوئی کر نہیں سکتا. یہ بات سن لینا، ہمارا غم خار بھی ہے کوئی، کسی کو ہم سے بھی ہے محبت، تمہاری ناتیں سنا سنا کر، تمہاری ناتیں سنا سنا کر زمانے بھر کو جتا رہے ہیں، تمہاری ناتیں سنا سنا کر زمانے بھر کو جتا رہے ہیں. تیری غلامی کی دامداری تو بادشاہی مقابلہ ہے، تیری غلامی کی دامداری تو بادشاہی مقابلہ ہے کہ بایزیدو جنید جیسے سفارشیں لے کے آ رہے ہیں، کہ بایزیدو جنید جیسے سفارشیں لے کے آ رہے ہیں، کہ بایزیدو جنید جیسے سفارش لے سرکار والا شام حروف اشرف کیا مرو کیا، تمہارے درمیان تمہاری سرکار سے والا شام حروف اشرف کیا مرو کیا، وہاں تو حسان ناطقاں ہے، وہاں تو حسان ناطقاں ہے، رضا بھی نغمے سنا رہے ہیں، وہاں تو حسان ناطقاں ہے، رضا بھی نغمے حروف اشرف کیا مرو کیا، وہاں تو حسان ناطقاں ہے، رضا بھی نغمے سنا رہے ہیں.